شدات فرعون لگت رو دی اپ جیز دتوک درویش نا سوری ترویت تس پت مودی تیم چھی داردوک سنار دراو جھوٹ اور فریب کا سہارا لے کر خود کو پیر و فقیر جٹلانے والے لوگ اصل میں فرعون اور شداد کے پیروکار ہیں۔ سچے لوگ وہ ہیں جو اللہ کی راہ میں اپنا سب قربان کر کے ہر کسوٹی پر خود کو ثابت کرتے ہیں۔